अस्सलाम वालेकुम। नौशीन स्केरी स्टोरीज में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की स्केरी स्टोरीज को बहुत ज़्यादा पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत ज़्यादा ड्रावनी कहानी लाई हूँ, जिसे सुन के आपको डर तो ज़रूर लगेगा। तो चलिए सिलसिला शुरू करते हैं आज की पहली हॉरर स्टोरी का। ये हॉरर स्टोरी मेरे साथ आसिफ शेयर कर रहे हैं। आसिफ कहते हैं हम लोग फैसलाबाद के रहने वाले हैं। आज आपके साथ मैं अपनी दादी जी की हवेली की एक बहुत ही ज़्यादा भयानक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। ये कहानी आज भी जब हम लोग सोचते हैं या बिलखसूस मैं खुद सोचता हूँ तो मेरी तबीयत ख़राब हो जाती है। मेरी हर मुमकिन ये कोशिश होती है कि मैं इसके बारे में कभी ना सोचूं, क्योंकि इसको सोचने से ही ख्वाब बनकर वो पूरी कहानी फिर से मेरी आंखों के आगे आ जाती है और कई कई दिन मैं बीमार भी रहता हूँ। ये कहानी तब शुरू हुई जब मेरी दादी अम्मा इंतकाल कर गईं। आज से तकरीबन 17 बरस पुरानी बात है। दादी अम्मा जो हैं वो अपनी पुरानी हवेली में ही रहती थी। उनके पास उनके मुलाजिम भी रहते थे। पहले दादाजी फोत हो गए, फिर उसके बाद दादी अम्मा उस हवेली को नहीं छोड़ती थी। हम लोग सारे फैसलाबाद शिफ्ट हो गए। दादी जी की हवेली कमालिया में थी। उनको बहुत कहते थे कि आप हमारे पास आ जाएं। अबू के कज़न वहाँ पर होते थे, वो उनके पास चले जाया करते थे, लेकिन दादी अम्मा कहती थी मैंने उस हवेली को नहीं छोड़ना। अबू की मजबूरी थी, गवर्नमेंट जॉब थी, उनकी फैसलाबाद में ट्रांसफ़र हो गई तो हमें यहाँ पर आना पड़ गया। 2 मेरी फुप्पो थी, उनकी भी शादियाँ हो गई। कभी कभार फुप्पो भी जाकर दादी अम्मा के पास रह लिया करती थी, लेकिन फिर दादी अम्मा बहुत ज़्यादा बीमार रहने लग गईं। एक तो अकेली रहती थी, खाने पीने का उस तरह से ध्यान नहीं रखती थी। अबू की कज़न जो थी वो अक्सर जाती थी, खाना वगैरह बना कर भी देती थी, यहाँ तक कि उनके जो मुलाजिम थे वो भी उनका बहुत ख्याल रखते थे। लेकिन फिर दादी अम्मा कुछ अरसे से अजीबोगरीब बातें करती थी। उनकी जो टांगें थी वो अपाहज हो चुकी थी, वो चल फिर नहीं सकती थी। उनके लिए एक व्हील चेयर लेकर गए अबू। उस व्हील चेयर के ऊपर दादी अम्मा पूरी हवेली में जैसे खुद उस व्हील चेयर को लेकर जाती थी और अपने आप को ऐसे फील करती थी कि जैसे मेरी टांगें हैं और मैं ठीक हूँ। लेकिन फिर वो बहुत बीमार हो गई, उनको हम लोग अपने पास ले आए। तो दादी अम्मा जो थी उनकी तबीयत इतनी ख़राब हुई कि उनकी डेथ हो गई। उसके बाद वो जो हवेली है वहाँ से जो मुलाजिम थे उनको भी उठा दिया गया और हवेली को बंद कर दिया गया। कभी कभार जाकर अबू के जो कज़न हैं वो लोग जाते थे, उनकी फैमिली जाती थी, हवेली की सफाइयाँ करवा देते थे, देखभाल करते थे, सब कुछ ठीक था। लेकिन वक्त के साथ साथ हवेली के ऊपर पुरसरारियत और हवेली के ऊपर गुजरे वक्त की धूल जम चुकी थी। वो पुरानी दीवारें, वो पुराने किस्से सुनाती थी जब यहाँ पर भी कभी जिंदगी होती थी, लेकिन अब वहाँ पर सवाए सन्नाटे के और वीरानपन के कुछ भी नहीं था। मेरे उस वक्त पेपर्स हुए हुए थे 2nd ईयर के, मैं फ्री था। मैंने अबू से जिद की कि मैंने दादी अम्मा की हवेली में जाना। अबू ने कहा कि तुम वहाँ पर अकेले क्या करोगे? तो मैंने उन्हें कहा कि मुझे जाने दे, मुझे शौक है। अबू के जो कज़न है उनका बेटा मेरा दोस्त था, उसका नाम अहमद था। मैंने अहमद को कहा कि मैंने वहाँ पर आना है, हम लोग दादी अम्मा की हवेली में रुकेंगे। उसने कहा कि ठीक है, खाना वगैरह घर खाया करेंगे और हम लोग दादी अम्मा की हवेली में ही रुकेंगे। घर वालों ने इजाज़त दे दी। अंकल शाहिद ने अबू से बात कर ली जो अबू के कज़न थे और मैं कमालिया चला गया। हम लोग अक्सर वहाँ पर जाते थे, दादी अम्मा के होते हुए भी उस हवेली में जाते थे। हवेली बहुत बड़ी थी, बहुत बड़ी हवेली थी। तकरीबन 1 या 2 कनाल पर वो हवेली होगी, क्योंकि उस हवेली में बहुत से कमरे थे। उस हवेली के 2 से 3 तो सहन ही थे, फिर बाहर के ग्राउंड अलग थे। दादाजी ने बहुत पुराने दौर में वो हवेली
ایک سکھ فیملی سے لی تھی اور بعد میں پھر اس حویلی کو اپنے طرز و طور سے بنایا بھی تھا۔ ہم لوگ وہاں پر چلے گئے، میں بھی چلا گیا۔ وہاں پر میں اپنے جو انکل شاہد تھے ان کے گھر ہی گیا۔ اس کے بعد تقریباً شام ہو گئی تو میں نے احمد سے کہا کہ چلو دادی اماں کی حویلی میں چلتے ہیں۔ 2 گلیاں چھوڑ کر ان کا گھر تھا، وہاں پر ہم لوگ پہنچے۔ میں نے چابیاں لی ہوئی تھی، حویلی کا بڑا گیٹ کھولا، اندر داخل ہوا تو آنکھوں کے آگے وہ سارے منظر ایک بار سے پھر زندہ ہو گئے۔ دادا جی کے پاس آنا، دادی جی کے پاس آنا، پھپھو کے پاس آنا، وہ سب یاد آ رہا تھا۔ وہ سب آنکھوں کے سامنے ویسے ہی تھا۔ یہاں پر دادا جی کی چارپائی ہوتی تھی، وہاں پر دادی اماں کھڑی ہوتی تھیں، پھپھو کھانا بنا رہی ہوتی تھی۔ ایسے لگتا تھا کہ واضح طور پر وہ سب ابھی بھی آنکھوں کے سامنے ہے، لیکن حقیقت میں ویسا کچھ بھی نہیں تھا۔ جہاں دادا جی کی کبھی چارپائی ہوتی تھی وہ جگہ خالی تھی، جہاں پھپھو کسی کچن میں کھانا بنا رہی ہوتی تھی وہاں پر تالا لگا ہوا تھا، دروازے بند تھے اور بہت زیادہ مٹی ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ کچھ دن پہلے ہی وہاں پر آندھی طوفان آیا تھا، سوکھے پتے بھی بکھرے ہوئے تھے۔ سامنے ہی برآمدے کے ایک کونے میں وہ ویل چیئر بھی رکھی ہوئی تھی جس پر دادی اماں بیٹھ کر حویلی کے اس بڑے سے صحن میں گھوما پھرا کرتی تھیں، اپنے دل کو بہلایا کرتی تھیں۔ ان کو اس حویلی سے بہت زیادہ لگاؤ تھا، کیونکہ وہ یہ کہتی تھیں کہ اس حویلی کے ہر کونے میں ان کے بچوں کی اور ان کے شوہر کی یادیں ہیں۔ وہ یہاں سے بالکل بھی جانا نہیں چاہتی تھی، لیکن وقت کسی کے لیے بھی نہیں رکتا، بنانے والے بھی چلے جاتے ہیں اور جگہیں اور چیزیں وہیں کی وہیں رہ جاتی ہیں۔ اب ہم دونوں وہاں پر تھے، ڈر کا تو کہیں ذرا سا بھی ڈاؤٹ نہیں تھا کہ یہاں پر کوئی ڈر بھی ہو سکتا ہے، کہ ہمیں کوئی ڈرا بھی سکتا ہے، کہ یہاں پر کوئی ایسا پرسرار کام ہمارے ساتھ ہو سکتا ہے جو ہونے جا رہا تھا۔ ہم لوگوں نے برآمدے کا درمیان والا کمرہ کھولا، وہاں پر 3 چارپائیاں بچھی ہوئی تھیں۔ حویلی کا خاصا بڑا کمرہ تھا۔ یہ کمرہ تب بھی ایسے ہی تھا جب یہاں پر دادا جی بھی سوتے تھے، دادی جی بھی سوتی تھی، ہم لوگ بھی پھپھو کے ساتھ سویا کرتے تھے۔ وہی پرانی بچھی ہوئی چادریں، صاف ستھرے بستر تھے۔ ابھی بھی ان کمروں میں، ان کی در و دیوار میں ان کی خوشبو بسی ہوئی تھی۔ ہم لوگوں نے لائٹ چلائی، پنکھا چلایا اور وہاں پر بیٹھ گئے۔ دادا جی کا ایک پرانا ٹی وی بھی رکھا تھا، اس کو چلانے کی کوشش کی، ٹی وی بھی چل گیا۔ تھوڑی دیر ہم لوگوں نے ٹی وی دیکھا۔ ابھی ہم لوگ باتیں ہی کر رہے تھے، ایک دم سے لائٹ آف ہو گئی، لوڈ شیڈنگ، ہر طرف اندھیرا تھا۔ وہاں پر دادی اماں کی ایک پرانی لالٹین رکھی تھی، اس لالٹین کو روشن کر کے ہم لوگوں نے باہر صحن میں رکھ دیا اور وہاں پر کھڑی ہوئی 2 چارپائیاں بچھائیں، اندر سے تکیے لا کر وہاں پر لیٹ گئے اور باتیں کرنے لگے۔ باتوں باتوں میں احمد کہنے لگا کہ یار اب تو یہ حویلی بالکل خالی رہتی ہے، بند رہتی ہے، اگر یہاں پر جنات کا بسیرا ہو گیا تو۔ میں نے اسے کہا کہ نہیں، اس طرح سے کیسے جنات کا بسیرا ہو سکتا ہے، یہ کون سا کوئی پرانا کھنڈر ہے جہاں پر جنات ہوں گے، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہے، ایسی باتیں مت سوچو۔ تو اس نے کہا کہ میں نے سنا ہے اگر کوئی جگہ کافی عرصے تک بند رہے تو وہاں پر جنات آ بھی جاتے ہیں۔ فرض کرو اگر ہمیں بھی رات کو کوئی جنات نظر آئے تو ہم کہاں بھاگیں گے؟ میں نے اسے کہا کہ ایسی فضول باتیں مت کرو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ہم لوگ اس حویلی میں بچپن سے آتے ہیں، تم بھی آتے ہو، کیا کبھی تمہیں کوئی جنات محسوس ہوئے؟ اس نے کہا کہ نہیں، لیکن ہو بھی سکتے ہیں۔ میں نے اسے کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، پاگلوں والی باتیں مت کرو۔ ہم لوگ باتیں کرتے رہے، ہنستے کھیلتے رہے۔ اس کے بعد ہمیں نیند آ گئی، ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، صحن خاصا بڑا تھا۔ ہم لوگوں کو یہ بھی یاد نہیں رہا کہ لائٹ آف ہے۔ انہیں چارپائیوں پر تکیوں پر سر رکھے ہم لوگ سو گئے۔ میری نیند بہت کچی تھی، یہاں تک کہ میرے قریب سے بھی کوئی گزرے تو میری آنکھ کھل جاتی ہے۔ میں بالکل بھی گہری نیند والا انسان نہیں ہوں، جبکہ میرا کزن، اس کی اتنی گہری نیند ہے کہ جو کچھ مرضی کرتے رہو، بولتے بھی رہو تو وہ ٹس سے مس نہیں ہوتا۔ ہم دونوں سوئے ہوئے تھے تو ایک دم سے مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جس طرح سے کسی کے قدموں کی آہٹ ہے،
بالकुल आराम आराम से कोई चल रहा है। मैंने फौरन से पलटकर अहमद की तरफ देखा। वो सोया हुआ था, लालटेन अभी भी जल रही थी। मुझे नहीं पता कि शायद लाइट अभी भी नहीं आई थी और रात का कौन सा पहर था। तभी मुझे महसूस हुआ कि जिस तरह से व्हील चेयर को कोई छेड़ रहा है। व्हील चेयर की एक मखसूस आवाज थी। जब अब्बू घर लेकर आए थे तभी इसको चलाकर मैंने ही देखा था पहली बार। वही आवाज मेरे कानों के साथ टकराई। उसका एक व्हील जो है उसमें से आवाज आती थी, वही आवाज। मैंने फौरन पलट कर देखा। लालटेन की रोशनी में मैंने देखा बरामदे के कोने के ऊपर व्हील चेयर आई हुई थी, जबकि वो बिल्कुल बरामदे के आखिरी कोने में थी। तो ये दरमियान में कैसे आ गई? मुझे लगा शायद मैं नींद में हूं तो मुझे पास नजर आ रही है। यहां तक कि मैं उठा और मैंने देखा व्हील चेयर तो लॉक थी, फिर ये खुद से कैसे मूव हो सकती है? और जिस टाइम मैंने व्हील चेयर को देखा उस वक्त वो लॉक नहीं थी, उसके व्हील ओपन थे। मैंने फिर से उसको जाकर वहीं पर रख दिया। कमरे का दरवाजा बंद था, जबकि मुझे याद है हमने तकिए उठाए थे तो दरवाजा खोल दिया था। बहरहाल जो भी था, मैं फिर से आकर लेट गया। थोड़ी देर हुई, फिर से व्हील चेयर की आवाज सुनाई दी। अब मैंने पूरे होशो हवास से देखा एक बूढ़ी औरत सफेद बालों वाली उसी व्हील चेयर पर बैठी थी, और वो व्हील चेयर बिल्कुल सहन में हमारी चारपाइयों से थोड़ी ही दूर थी, जिसके ऊपर रोशनी भी जा रही थी। मैं ये सब कुछ देख कर सकते में आ गया। मेरे रोंगटे खड़े हो, दिल की हालत ऐसे थी जैसे भी बंद हो जाएगा। मेरे में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं अहमद को जगा सकूं। मेरा गला ऐसा था जैसे किसी ने पकड़ लिया है और आवाज नहीं निकलेगी। एक ज़ईफ चेहरा, झुर्रियों से भरा हुआ, खुले बाल और एक बूढ़ी औरत व्हील चेयर पर बैठी हमारी तरफ देखकर हंस रही थी। मुझे नहीं पता कि वो कौन सी ताकत थी जिसने मुझे हिम्मत दी, और मैं बहुत ऊंचा चिल्लाया, अहमद जल्दी से जागो, देखो यहाँ पर कौन है। मेरी चीखों पुकार सुनकर अहमद जाग गया। उसने कहा कि क्या हो गया तुम्हें? तुमने कोई ख्वाब देखा होगा। कहाँ है? कोई भी नहीं है यहाँ पर। तो मेरी आंखें अभी भी उसी व्हील चेयर पर थीं, लेकिन अब व्हील चेयर के ऊपर वो बूढ़ी औरत नहीं थी। उसने फौरन से मुझे संभालते हुए कहा कि तुमने क्या देखा है? तुम क्यों इतने परेशान हो? बताओ मुझे। तो मैंने उससे कहा कि मैंने अभी यहाँ पर एक बूढ़ी औरत को देखा है। तुम्हें पता है ना कि ये व्हील चेयर बरामदे में थी। इस व्हील चेयर के ऊपर एक औरत बैठी थी और हमारी तरफ देख रही थी। उसने कहा कि यार अगर मजाक कर रही हो तो ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। ये कौन सा टाइम है मजाक करने का? तो मैंने उससे कहा कि मैं मजाक नहीं कर रहा, मेरा यकीन करो। मैं तो तुम्हें मना कर रहा था कि ऐसी बातें ना करो। अभी हम लोग बातें कर ही रहे थे, उस व्हील चेयर को पूरी ताकत के साथ किसी ने पीछे धकेला। हम दोनों की चीखें निकल गई। हमने हर चीज फेंकी वहां पर और हम लोग हवेली के गेट की तरफ भागे। दरवाजा खोला, गली में आ गए। हवेली का दरवाजा बंद किया। कुंडी की कोई होश नहीं है लगाई या नहीं लगाई। चीखें मारते हुए घर की तरफ भागे। घर जाकर जोर जोर से दरवाजा खटखटाना शुरू कर दिया। अहमद चिल्ला रहा था, अब्बू जल्दी दरवाजा खोले। अंकल शाहिद ने फौरन से दरवाजा खोला और हम दोनों की ये हालत देखकर डर गए कि शायद कोई चोर वगैरह ना हो वहां पर। उन्होंने दरवाजा खोला, इससे पहले वो कुछ पूछते हम लोग उनको धकेलकर अंदर चले गए, और अहमद और मैं ऐसे जैसे रोने वाले हो गए। फौरन से आंटी जाग गई, पानी लेकर आई कि हो क्या गया तुम लोगों को, कहाँ से इतने भागते हुए आ रहे हो? रात का पिछला पहर है, 3:30 का टाइम है और तुम लोग इस तरह से भागते हुए आ रहे हो, हुआ क्या है? सारी खैरियत तो है? कोई चोर वगैरह पीछे लग गया या हवेली में कुछ देखा है? तभी हम लोगों ने उनको सारी बात बताई। उस हवेली में हमने एक बूढ़ी औरत को देखा है जो दादी अम्मा की व्हील चेयर पर बैठी हुई थी और हम लोगों की तरफ देखकर हंस रही थी। अंकल शायद बहुत डर गए। उन्होंने कहा कि यही बात मुझे हूबहू एक मुलाजिम ने भी बताई थी। तो मैं उसकी बात सुनकर बिल्कुल भी नहीं मान रहा था। उसने भी यही कहा था कि पिछले पहर का टाइम था, मैं अपने कमरे में सोया हुआ था, जो मुझे कोई आवाज दे रहा था, एक कांपती हुई आवाज। मैंने खिड़की में देखा तो एक बूढ़ी औरत व्हील चेयर पर बिल्कुल
صحن کے درمیان میں بیٹھی ہوئی تھی. میں بالکل اس وقت اکیلا تھا. پھر اس کے بعد اس نے وہاں پر رات سونے سے انکار کر دیا تھا. انکل شاہد بہت ڈر گئے اور کہنے لگے کہ کیا تم لوگ حویلی کو تالا لگا کر آئے ہو؟ ہم نے کہا کہ ہم لوگ تو جان بچا کر بھاگے ہیں, ہم نے کہاں تالا لگانا تھا. ان کا یہ کہنا تھا کہ اس ٹائم وہاں پر جانا بھی ٹھیک نہیں ہے, لیکن اس کو کھلا بھی نہیں چھوڑ سکتے. حویلی کے اندر ابھی بھی کافی قیمتی سامان ہے, اور کوئی اور اگر وہاں پر چلا گیا تو ہم کیسے ڈھونڈیں گے؟ حویلی بہت بڑی ہے. اب انکل شاہد جو تھے وہ فجر کی اذان کا انتظار کرنے لگے. ہم لوگ تو بہت خوفزدہ تھے. احمد بار بار میرے سے پوچھ رہا تھا کہ وہ کیسی تھی, وہ کیسی تھی, اور مجھے یہ بھی کہہ رہا تھا کہ میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ جو جگہ اکیلی ہو جائے, ویران ہو جائے, وہاں پر جنات آ جاتے ہیں. تم مان نہیں رہے تھے. اب تمہیں یقین آ گیا ہوگا. اس کے بعد فجر کی اذان ہوئی. انکل شاہد گئے حویلی پر تالا لگا کر آئے. وہ اندر نہیں گئے تھے. حویلی کے اندر ہی 2 قدم جب اندر داخل ہوتے تھے, دہلیز کے پاس ہی تالا رکھنے والی ایک جگہ بنی تھی, اور جو کوئی بھی تالا اٹھاتا تھا وہیں پر جا کر واپس رکھتا تھا. اس کے بعد اگلے دن میری طبیعت بہت سا خراب تھی, اور میں نے لوگوں سے یہ کہا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے مجھے گھر واپس جانا ہے, میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. مجھے اگلے دن سب نے بہت روکا, میں نہیں رکا, اور میں نے یہی ضد کی کہ مجھے گھر واپس جانا ہے. پھر انکل شاہد نے میرا گاڑی کا ٹکٹ کروایا اور میں شام کو فیصل آباد واپس آ گیا. مجھے اتنی جلدی واپس آتا دیکھ گھر والے بہت پریشان ہو گئے کہ تم اتنی جلدی کیوں واپس آ گئے ہو. تو میں نے ان لوگوں کو اپنے ساتھ ہونے والا سارا قصہ بتایا. ابو کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ تم کیا کہہ رہے ہو, ایسا کیسے ممکن ہے. میں نے ابو سے یہ کہا کہ اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو آپ خود وہاں پر جا کر دیکھ لیں. ابو نے انکل شاہد سے بات کی تو ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ یہ سچ کہہ رہا ہے, اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے, وہاں پر یہ معاملات ہوئے ہیں. پھر انکل شاہد نے اور ابو نے بہت کوشش کی اس حویلی سے اس مخلوق کو ہٹانے کی. جو بھی عامل آتا تھا وہ یہی کہتا تھا کہ یہ ایسی مخلوق ہے کہ اس کو یہاں سے ہٹایا نہیں جا سکتا, اور یہ آج کی نہیں بہت پرانی یہاں پر ہے. شاید جو بزرگ یہاں پر رہتے تھے وہ اس کے بارے میں جانتے بھی ہوں گے, کیونکہ یہ مخلوق تب کی یہاں پر ہے, اور ان کی ٹانگیں بھی ختم کرنے والی یہی مخلوق ہے. اس مخلوق کا اثر جب کسی انسان پر ہوتا ہے تو اس کا نیچے والا دھڑ وہ ختم کر دیتی ہے. انہوں نے ڈر کے مارے شاید آپ لوگوں کو یہ باتیں نہیں بتائی ہوں گی. پھر بہت زمانے کوشش کی اس حویلی کو بیچنے کی, وہ نہیں بکی. بالآخر وہ بند کی بند ہی رہ گئی اور کھنڈر بن گئی. ابو بھی اس پر عملیات کرواتے کرواتے اس دنیا سے چل بسے, اور ہم لوگوں میں سے کبھی بھی کوئی اس حویلی کی طرف نہیں گیا. وہ حویلی آج بھی ایک پرانا کھنڈر بنے وہیں کھڑی ہے جہاں پر وہ تھی. یہ ہم لوگوں کی دادی جی کی حویلی کی ایک سٹوری تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. کبھی بھی اپنے گھر والوں کی ضد کر کے ایسے نہیں جانا چاہیے. جو حویلیاں, جو گھر بے شک آپ کے آبائی ہوں اور کچھ عرصوں سے بند ہوں, وہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ میری ایک کہانی تھی. بہت شکریہ آصف آپ کا. ویسے یہ تھی آج کی نوشین اسکیری سٹوریز, اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ کبھی بھی اپنے والدین سے بڑھ کر یا ان کی ضد کر کے, ان کی اجازت کے بنا خالی مکانوں میں, گھروں میں, بے شک آبائی گھر ہوں, وہاں پر آپ کے جیسے جو ددھیال والے ہوتے ہیں, ننہال والے ہوتے ہیں, وہاں پر رہے بھی ہوں, لیکن اگر وہ خالی ہو جائے, اللہ نہ کرے اگر وہ ویران ہو جائے اور کافی عرصہ تک بند بھی رہے, تو وہاں پر اکیلے جانے کا رسک نہیں لینا چاہیے جب تک آپ لوگوں کے ساتھ کوئی بڑا نہ ہو. حفاظت انسان کو بہت سے نقصانوں سے بچا لیتی ہے. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں, آپ لوگوں کو میری اسکیری سٹوریز کیسی لگ رہی ہیں, اور آپ لوگ بھی اپنی اسکیری سٹوریز شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushinmir57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. گرمی بہت زیادہ ہے, پلیز اپنا بہت خیال رکھیں, زیادہ سے زیادہ گھروں میں رہیں, پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں, اپنے بزرگوں کا, بچوں کا بہت خیال رکھیں, اور اپنے گھر کی چھتوں کے اوپر معصوم پرندوں کے لیے پانی ضرور رکھا کریں. انشاءاللہ پرسوں پھر ملاقات ہوگی کسی نئی اسکیری سٹوری میں. جو لوگ چینل کو وزٹ کر رہے ہیں, ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں, اور جو لوگ چینل کو سبسکرائب کر چکے ہیں ان سب کو میں موسٹ ویلکم کہتی ہوں.
अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अपनी ढेरों दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।